السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آپ سبھی دوستوں کو داؤد علی سیم کا سلام. دوستوں جیسے کہ ہمیشہ جزاک اللہ خیر فاؤنڈیشن کی یہ سوچ رہتی ہے اور یہ کام کرنے کا, اور خصوصاً اب جو سردی کا موسم جو ہے بلینکٹس کے لیے, ان لوگوں کو بھی میں میسج دینا چاہ رہا ہوں. اللہ نے جس کو اچھی جاب سے اور اچھی سیلری سے اور اچھے پیسوں سے نوازا ہے, تو بہرحال یہ مت سوچو کہ بھائی آپ درمیان میں جو ہے کہ آپ سے یہ چھوٹی رقم سے کیا ہو سکتا. آپ بسم اللہ اللہ کی راہ پہ آگے بڑھے. ایسے کئی مدرسوں کے علاوہ جو گورنمنٹ اسکول کے بھی بچے ہیں اور جو فٹ پاتھوں پہ سو رہے ہیں, یا پھر اپنے کالونی میں سیکورٹی گارڈس, یا پھر جو خیرات مانگنے والے ہیں جو روڈوں پہ سو رہے ہیں, آپ لوگ آگے بڑھیں اور اللہ کی راہ پہ لوگوں کو تعاون کریں تاکہ ایک میسج جائے اور انسانیت کو برقرار رہے. اور اللہ سے میں دعا کرتا ہوں کہ تمام جتنے خیر کا کام کریں اللہ ان کی حفاظت فرمائے, اللہ ان تمام مدرسوں کے بچوں کی حفاظت فرمائے. جزاک اللہ خیر. السلام علیکم. اللہ حافظ.